شو بول ماری راغله شهر کوزه مونږه ته راغله شهر شهر کوزه مونږه الحمد للہ لکھے روان دوان شو اور روڈ کی کم سلائڈ ہے ہم ریمو کو اور کوشش کروں اور زمان کو کوشش نہیں جاگے پورے سو پر ہم دا ہر سے صفا کر دی علم کی دادے ایک چیئر اٹھ دی دادا غور اسمان سے بھی نہیں دیوا تو چونکہ دن تمام اپل سر پر نواگ اس کو دا ہر سمجھے